लाइव क्वेश्चन आंसर स्ट्रीम, दीनी मसाइल में रहनुमाई किताब व सुन्नत की रोशनी में। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलाम अला सय्यिदिल अंबिया'i वल मुरसलीन व अला आलिहि व अस्हाबिहि अजमईन, अम्मा बाद। मुहतरम नाज़रीन व नाज़रात, एक बार फिर से आप सभी का इस्तकबाल है आज के इस लाइव क्वेश्चन आंसर प्रोग्राम में। मुहतरम नाज़रीन, जैसा कि आपको मालूम है कि हमारी इस स्ट्रीम में फ़ज़ीलतुद दुक्तोर नसीम अहमद मदनी हफिज़ुल्लाह जुड़ते हैं, जो कि आपके सवालात का जवाब कुरान और सुन्नत की रोशनी में देते हैं। तो आज भी शेख मोहतरम इस स्ट्रीम में जुड़ेंगे इंशाअल्लाह और आपके सवालात का जवाब देंगे। तो आइए हम शेख मोहतरम को इस स्ट्रीम में ऐड करके शेख का इस्तकबाल करते हैं, उसके बाद बाज़ाब्ता इस प्रोग्राम का आगाज़ करते हैं। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। क्या हाल है शेख, खैरियत से हैं? अल्हम्दुलिल्लाह। जी, जज़ाकल्लाह शेख वक्त देने के लिए। तो अगर इजाज़त हो तो शेख जी जो है सवालात बिस्मिल्लाह। का सिलसिला शुरू करते हैं। जी शुरू करें, बिस्मिल्लाह। जी, तो आज के हमारे सबसे पहले गेस्ट हैं अब्दुस समद। मैं इनको ऐड करता हूँ, वो अपना सवाल करें। जी अब्दुस समद भाई, आप। अस्सलामुअलैकुम। वालेकुम अस्सलाम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। जी अस्सलाम वालेकुम। शेख आवाज़ आ रही है? जी आवाज़ आ रही है, आपके सवाल करें। शेख मेरा सवाल मज़ी के ताल्लुक से था। मज़ी निकलने के सूरत में ज़िक्र अस्कार कर सकते हैं, जैसे किसी ने सलाम दे दिया या माशाअल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह बोलने की अगर ज़रूरत पड़ी, ये सब बोल सकते हैं? बिस्मिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल्लाह। भाई का सवाल मज़ी के बारे में है कि अगर मज़ी निकल जाए तो क्या उसके बाद ज़िक्र व अज़कार कर सकते हैं? हाँ बिल्कुल कर सकते हैं। ज़िक्र व अज़कार आप कर सकते हैं, सलाम का जवाब भी दे सकते हैं। जो चीज़ आपके ऊपर वाजिब है वो सिर्फ़ इतनी कि आप जहाँ पे लगा है, जहाँ जहाँ पे जिस्म पे या कपड़े पे जहाँ पे, उसको धोना है बस। तो उससे गुस्ल वाजिब नहीं होता है। उससे सिर्फ अगर बावज़ू है तो आपका वज़ू टूट जाएगा, आपको वज़ू बनाना होगा और उस जगह को धुलना होगा बस। तो आप ज़िक्र अज़कार कर सकते हैं धुलने से पहले भी। जी अब्दुस समद भाई। सर शेख, तो मनी के बारे में भी यही हुक्म है शेख? हम नहीं, बिस्तरी के आप बाद अगर ज़रूरत पड़ी, कुछ देर अगर ज़िक्र अस्कार करना पड़ा जाए? देखिए, अब मनी के बारे में जो आप पूछ रहे हैं वो दूसरा मसला है। अगर जी मनी निकलने के बाद गुस्ल वाजिब हो जाता है, मज़ी निकलने के बाद वज़ू वाजिब है, ये पहले आप समझिए। मनी निकलना ये हदसे अकबर है, मज़ी निकलना ये हदसे असगर है। दोनों में फ़र्क है, दोनों के अहकाम में फ़र्क है, दोनों के तहारत में फ़र्क है। मनी निकलने से गुस्ल वाजिब है, मज़ी निकलने से वज़ू वाजिब है। मनी अगर कहीं पर लगा है और वो लगा भी है तो नजिस नहीं है। मज़ी अगर लगा है तो मज़ी नजिस है, उसको धोना है। ये दूसरा फ़र्क हो गया। तीसरी बात ये कि मनी निकलने के बाद यानी आदमी के जुनूबी होने के बाद वो आदमी कुरान नहीं पढ़ सकता है। वो आदमी कुरान नहीं पढ़ सकता है जब तक वो गुस्ल ना कर ले। हाँ, ज़िक्र अज़कार वो कर सकता है, ज़िक्र अज़कार करने में कोई परेशानी नहीं है। कुरान की तिलावत वो नहीं कर सकता है बस। जी अब्दुस समद भाई। जी शेख, सवाल वाज़ेह, जवाब वाज़ेह। जी शेख, जी एक छोटा सा और सवाल था, कर लूँ? जी जी कर लीजिए। शेख, सवाल ये था कि जैसे कि अभी स्मार्ट वॉचेस वगैरह आए हैं मार्केट में, जैसे कि मोबाइल से तो टाइम देख ही लेते हैं, लेकिन खूबसूरती बढ़ाने के लिए स्मार्ट वॉचेस वगैरह पहनना कैसे है शेख? बिल्कुल जायज़ है। बिला ज़रूरत। बिला ज़रूरत देखिए, कुछ चीज़ें मुबाह होती हैं। एक कायदा है कि अल अस्ल फिल अशिया अल इबाहा। जो दुनिया में फ़ायदा उठाने वाली जो चीज़ें हैं उनमें असल जवाज़ है, जब तक उसकी हुर्मत पर, उसके नाजायज़ होने पर कोई दलील ना आ जाए, तब तक उसमें असल जवाज़ है। अल्लाह ताला क्या फरमाता है? हुवल्लज़ी खलक़ लकुम मा फिल अर्दि जमीआ। दुनिया की जितनी भी चीज़ें हैं, जो भी नेमतें हैं, वो हमारे लिए पैदा की गई हैं, तो सब जायज़ हैं जब तक उनके नाजायज़ होने की कोई दलील ना आ जाए। तो अगर आदमी सिर्फ खूबसूरती के लिए ही पहनता है
तब भी जायज है, कोई हरज की बात नहीं है। मान लीजिए जैसे कोई आदमी घड़ी पहनता है, 100 रुपए की घड़ी पहनेगा तब भी वो टाइम देख सकता है, और अगर वो 20 लाख की घड़ी पहनेगा वो घड़ी भी वही टाइम दिखाएगी। लेकिन हम ये नहीं कह सकते कि आपका काम 100 रुपए में चल रहा है तो आप 20 लाख की घड़ी क्यों पहन रहे हैं। उसके पास पैसा है, वो पहन रहा है, बिल्कुल जायज है। जी शेख, जी वाज़ेह, जज़ाकल्लाह खैर, अस्सलाम वालेकुम। जी, वालेकुम सलाम रहमतुल्लाह, बहुत बहुत शुक्रिया इस टीम में जुड़ने के लिए। अब हमारे अगले गेस्ट हैं यस के, मैं इनको ऐड करता हूं, अपना सवाल करें। यस के, अस्सलाम वालेकुम शेख। वालेकुम अस्सलाम रहमतुल्लाह वबरकातुहू। शेख मेरा एक सवाल है, जरा जरा सुनिए इस सवाल को। तो मान लीजिए कोई एक आदमी है, उसने किसी और से टिकट करवाई है, वो टिकट ट्रेन का टिकट उसका उसके पास है, उसके पास मोबाइल में है, और उसने सही आदमी से टिकट करवाई है। वो उसके पास बहुत सारा सामान है और वो सामान लेके ट्रेन में बैठता है। जब बैठने के बाद ट्रेन खुलती है तो पता चलता है कि जो ट्रेन उसका टिकट था वो टिकट असल में कैंसिल हो गया किसी वजह से। अब टीटीई उसके पास आता है और टीटीई कहता है कि अब आपको टिकट बनानी होगी। तो टिकट वो एक तो बन जाती है टिकट, लेकिन उसको बोलती है कि आपको सीट नहीं मिल सकती क्योंकि ट्रेन भरी हुई है। अब उसके बाद इतना दूर तक ठीक है शेख, उसके बाद क्या होता है, वो आदमी के पास बहुत सारा सामान है, सफर लंबी है और रात का टाइम है, और अब उसको थका हुआ है। उसको टीटी बोलते हैं कि बाजू वाले बोगी में सुबह तक के लिए सीट खाली है, अगर आप चाहो तो रात भर वहां उस सीट में सो सकते हो, लेकिन उस सीट में आपको सोने के लिए एक्स्ट्रा पैसे देने होंगे। और वो एक्स्ट्रा पैसे जो है वो असल में उसका वो कोई स्लिप नहीं देगा, वो असल में उसका पर्सनल पैसा होगा, आप समझ रहे होंगे। तो वो सीट खाली थी, लेकिन सीट खाली उसको देने के लिए वो एक्स्ट्रा पैसे ले रहा है, जो खुद अपने पॉकेट में डाल रहा है। तो ये एक्स्ट्रा पैसे देना सीट के लिए, रात भर सोने के लिए, जायज है या नाजायज है, ये मुझे बताइए। बहुत क्लियर है, वाज़ेह है सवाल आपका। जी ये बहुत ज्यादा होता है हिंदुस्तान में कि आपके पास किसी वजह से टिकट नहीं है। कई दफा जो तरीका जो सूरत हाल आपने बताई वो सूरत हाल हो जाती है, टिकट कैंसिल हो गया, या आपको इमरजेंसी में कहीं जाना है, टिकट नहीं है, आप ट्रेन में टिकट बनवा सकते हैं, ये फैसिलिटी भी कानून के अंदर मौजूद है। लेकिन कई सारे टीटी क्या करते हैं कि मान लीजिए टिकट की कीमत है 1000 रुपए, अब वो आपसे 500 रुपया ले रहा है, लेकिन वो जो पर्ची होती है, रसीद होती है, रसीद बना के आपको नहीं देगा। जब वो रसीद बना के नहीं दे रहा है, इसका मतलब वो पैसा उसके जेब में जा रहा है और ये गैर कानूनी है। जो रेलवे का निजाम है, मुल्क का जो कानून है, वो इसकी इजाजत नहीं देता है कि आप बगैर रसीद बनवाए उस टीटी को पैसा दें, क्योंकि अगर वो रसीद नहीं बनाता है तो हिसाब नहीं देगा जा करके, वो पैसा तो रेलवे का है ना। तो उस सीट की जो कीमत है, उसका जो किराया है, आप वो किराया दे सकते हैं और आपको उससे रसीद लेना जरूरी है। खास तौर से इस जमाने में जब खयानत आम है, अमानतदारी नहीं रह गई है लोगों में, तो आप जो उसकी कीमत है, जो किराया है, आप उससे पूछिए कि कानूनी तौर से कितना बनता है मेरा, मुझे फला स्टेशन तक जाना है, सीट अवेलेबल है तो मुझे सीट दीजिए और उसका जो है किराया लीजिए। अगर सीट नहीं है, जो भी बनता है वो मालूम है सबको कि उसका कानून क्या होता है। तो बहरहाल आपको कानूनी तौर से उसको पैसा देना है, आपको बगैर रसीद, बगैर स्लिप बनवाए हुए पैसा देना ये आपके लिए जायज नहीं है। अगर आप ऐसा देते हैं और जानते हैं, आप जैसे बता रहे हैं कि हमें मालूम है कि वो पैसा रेलवे में जमा नहीं करेगा, वो अपनी जेब में जाएगा उसके, तो आप वो एक गलत काम कर रहा है, गैर कानूनी काम कर रहा है, गुनाह का काम कर रहा है, आप उसका ताउन कर रहे हैं। तो गुनाह पर तो मदद करना जायज नहीं है। हमारी शरीयत में भी किसी गुनाह पर मदद करना जायज नहीं है। मुल्क के कानून में भी अगर कोई मुजरिम है तो उसका साथ देना, उसकी मदद करना मुल्क के कानून में भी गैर कानूनी है। तो दोनों एतबार से आप गलत कर रहे हैं, एक तो शरई एतबार से और मुल्क के कानून के एतबार से भी। तो जब आप ट्रेन में टिकट बनवाएं तो आप कानूनी तौर से बनाएं, उससे बोले कि जितना किराया है मुझे उसकी रसीद बना के दीजिए, आप उसको ऐसे ही पैसा मत दें।
शेख शेख स्लिप बना के उसने रसीद बना के दिया, लेकिन वो जो पेनल्टी होता है ना, जो डुप्लीकेट टिकट बना के वो दिया, उसका रसीद दिया, उसके पैसे लिए, लेकिन क्या है ना कि सोने के लिए उसके अलग पैसे लिए, और जैसा आप कि मैंने उसकी भी बोला। रसीद, मैं समझ रहा हूं आपकी बात, आप उसकी भी, आप कहिए कि आप सीट के लिए मुझसे चार्ज कर रहे हैं, तो इसकी भी रसीद दीजिए मुझे। ठीक है, जी मैं पैसा, अच्छा मैं अच्छा सोऊंगा, मैं पैसा दूंगा, लेकिन जो भी कानून है इसका, कानूनी एतबार से आप स्लिप बना के मुझे दीजिए। क्योंकि अगर वो अच्छा रसीद नहीं बनाएगा, और वो भी आप ध्यान रखें कि वो रसीद भी सरकारी होनी चाहिए थी, ऐसा ना हो किसी पेपर में लिख के आपको ऐसे ही दे दे। जो जी रेलवे की रसीद है वो रसीद बना करके मुझे दीजिए, ताकि मैं, मेरा सफर मुकम्मल तौर से कानूनी हो, मुल्क के निजाम के दायरे में हो। अच्छा अच्छा शेख, अगर वो रसीद नहीं देती है तो सीट लेना मत नाजायज हो दीजिए, जाएगा। हाँ हाँ बिल्कुल। अच्छा शेख, बस बस एक और सवाल था शेख, दूसरा सवाल था। तो मेरी एक रिश्तेदार है, वो बच्ची है, और उसके पास मैंने बहस्ती जेवर देखा बुक, मैं बहस्ती जेवर मैंने कभी नहीं पढ़ा, लेकिन मैंने बहुत सारे लोगों से सुना है ना कि इसमें बहुत सारे जो है ज़ईफ हदीस है, तो मैंने उनको बताया कि इसमें सही हदीस भी है, ज़ईफ हदीस भी है। और मैंने उनको बोला, वो लड़की है अभी समझ लीजिए 15-20 साल की होगी, तो लड़कियों के बारे में उस बहस्ती ज़ेवर में है काफी कुछ, मेरे को तो ठीक डिटेल में पता नहीं। तो मैंने उसको बोला ना कि मैं आपको एक दूसरा बुक सजेस्ट करूंगा जो लड़कियों के बारे में हो, जिसमें सही रिवायत हो। तो मैंने पहली बात ये बताइए शेख, ये बहस्ती ज़ेवर के बारे में जो मैंने उसको मना किया, ये ठीक किया कि नहीं, और अगर ठीक किया तो कौन सी बुक मैं उसको सजेस्ट करूं? आपने बहुत ठीक किया, बहुत अच्छा काम किया। बहिश्ती जेवर के अंदर बहुत सारा खुराफात भरा हुआ है, ज़ईफ और मौजू मनगढ़ंत बातें, रिवायात भरी हुई हैं, तो उसको बिल्कुल भी नहीं पढ़ना, बिल्कुल नाजायज है। कोई आलिम आदमी अगर पढ़े जो फर्क कर सकता है सही और ज़ईफ के दरमियान, तब तो हम कहेंगे ठीक है वो पढ़ रहा है, वो फर्क तमीज कर सकता है कि ये रिवायत सही है, रिवायत ज़ईफ है। लेकिन एक आम आदमी को तो उसके पास ये इल्म नहीं है कि वो फर्क कर पाएगा। तो आम आदमी को सजेस्ट करना या उसको देना ये नाजायज है, बिल्कुल नाजायज है। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस है कि मन कज़ब अलैया मुतअम्मिदन फलयतबव्वा मक़अदहु मिनन नार। आप, जिसने मेरे ऊपर झूठ गढ़ा तो अपना ठिकाना जहन्नम बना ले। यानी कोई रिवायत अगर मौजू है, ज़ईफ है, आपको पता है कि ज़ईफ और मौजू रिवायत है, और उसके बाद आप उसको बयान कर रहे हैं या लोगों को बता रहे हैं, लोगों के अंदर फैला रहे हैं, किताब की शक्ल में लोगों को दे रहे हैं, तो इसका वही हुक्म है। तो जब आपको पता है कि आम आदमी है, फर्क नहीं कर सकता है, ये जो कुछ पढ़ेगा उसको सही मानेगा, उस पर अमल करेगा, तो फिर आपके लिए जायज नहीं है कि आप उसको दें। तो आपने मना किया, बहुत अच्छा किया। और बाकी आपने कहा कि कौन सी किताब हम उसको दें या मशवरा दें पढ़ने के लिए। बहुत सारी जी किताबें हैं, जैसे बहुत अच्छी किताब है रियाजुस सालिहीन, उसका उर्दू में तर्जमा भी मौजूद है। इसी तरह से 40 नविया इमाम नवी की जो है, दोनों इमाम नवी ही की हैं, उसका भी तर्जमा मौजूद है। और बहुत सारी हदीस की छोटी छोटी किताबें हैं। अगर और कोई बड़ी किताब आप उनको देना चाहते हैं, तो जैसे हदीस की किताब है बुलुगुल मराम, अहकाम की हदीसें हैं, उसका तर्जमा भी आ चुका है, आप वो दीजिए। या अपने अच्छा शेख, आसपास किसी आलिम से आप पूछ लीजिए। कभी कभी ये होता है ना, हम सामने वाले को देख के देते हैं, सामने वाले की क्या कैपेसिटी है, वो कितना समझ सकता है, कितना पढ़ा लिखा है, तो फिर मशवरा देना जी आसान होता है कि हम उसको कौन सी किताब दें, उसके लिए क्या मुनासिब है। तो शेख ज्यादा मुझे नहीं लगता उसको ज्यादा इस्लामिक नॉलेज है, अभी उसने वो 15-16 साल की है, और खास तौर आप पर लड़कियों रियाजुस के लिए जो सालिहीन, है। आप कहिए रियाजुस सालिहीन, वो रियाजुस सालिहीन ढूंढ के उर्दू ओके, तर्जमा, हाँ जी रियाजुस, कहिए रियाजुस सालिहीन ठीक पढ़िए। ठीक है, बहुत बहुत शुक्रिया शेख। इसके अलावा जो जन्नती ख़वातीन, और इसमें यानी बहुत सारी चीज़ें शेख मिल जाएंगी, यानी जिससे उर्दू, इंटरेस्टेड। हाँ जी उर्दू में भी शेख, उर्दू में माशाल्लाह बहुत सारे लोगों ने किताबें लिखी हैं। उर्दू का मुझे जी ज्यादा इल्म नहीं है, तो अगर आपको कोई अच्छी किताब उर्दू में मालूम हो तो बता दें इनको। जी इसी तरह से अल्लामा इकबाल किलानी की एक किताब है जो है ख़वातीन के मसाइल। अच्छा, अगर वो जो है बहिश्ती ज़ेवर अपने लिए ख़ास तौर से पढ़ना चाहती थी तो उनके लिए बेहतर यही होगा, ख़वातीन के मसाइल जो है उसमें बहुत सारी शुक्रिया। जी जज़ाकल्लाह खैर इसके भाई स्ट्रीम में जुड़ने के लिए। अब हम अगले गेस्ट को ऐड करना चाहते हैं। हमारे आज के अगले गेस्ट हैं आदिल हमीद, उनको ऐड करता हूँ, अपना सवाल करें। जी अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। ये वालेकुम। मेरा पहला मौका है इसमें ज्वाइन करने के लिए, तो हो जी सकता है बहुत कि मैं वो सवाल पूछूं जो माजी में पूछे गए हों। बहरहाल आपकी रहनुमाई चाहिए। तो मैं जी 2 हदीस के बारे में पूछना चाह रहा हूं, क्या ये इनकी ऑथेंटिसिटी है
یا نہیں ہے؟ ہاں یہ حدیث بھی ہے کہ نہیں ہے؟ ہاں، پہلی چیز یہ کہ اللہ کے نبی نے حضرت ابو ذر غفاری رضی اللہ عنہ سے کہے کہ میں تمہیں ایسا عمل نہ بتاؤں جس کو کرنے سے تمہیں 1000 نفل پڑھنے سے زیادہ تم کو فائدہ ہوگا. تو حضرت ابو ذر نے فرمایا جی ضرور بتائیں. تو آپ نے فرمایا ان کو کہ تم فجر میں اگر ایک آیت یعنی ایک رکوع بھی نہیں، ایک آیت بھی اگر تم سمجھ کے پڑھ لو، اس کو غور کر کے پڑھ لو، تو جو 1000 نفل پڑھو گے تم تو اس سے زیادہ فائدہ ہوگا. تو کیا اس کی اوتھینٹسٹی ہے، یہ ہے اسی؟ اور ایک اور حدیث ہے وہ بھی بیان کر دوں یا بعد میں کروں؟ میں وہ اس کے بارے میں بھی جاننا چاہ رہا ہوں میں. اگر آپ نے اس کو کہاں پڑھا ہے اگر وہ بتا دیں گے تو ہمارے لیے چیک جی کرنا یہ آسان ہوگا. ویسے جو آپ نے ذکر کیا اردو میں تو میرے ذہن میں تو ایسی کوئی روایت آ نہیں رہی ہے. نہیں ہے. جی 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 وہی دیکھیے مجھے بھی لگ رہا تھا. ایک سیکنڈ دیکھیے ایک جی روایت ابھی میں نے کھولا ہے میرے سامنے کمپیوٹر ہے. جی اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کہتے ہیں کہ یا ابا در لأن تغدو فتعلم آیة من کتاب اللہ خیر لک من ان تصلی 100 رکعة ولأن تغدو فتعلم بابا من العلم عمل به او لم يعمل به خیر لک من ان تصلی 1000 رکعة. یہ حسن درجے کی روایت ہے. دیکھیے اس کا معنی یہ ہے، ابن ماجہ کی روایت ہے، ابو ذر غفاری ہی کا واقعہ ہے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کہہ رہے ہیں کہ کیا میں تمہیں یہ نہ اے ابو ذر تم صبح صبح جاؤ کہیں پر اللہ تعالیٰ کی کتاب کی کوئی آیت سیکھو، یہ تمہارے لیے اس بات سے بہتر ہے کہ تم 100 رکعت نماز پڑھو. نفلی نماز مراد ہے یہاں. اور اگر تم علم سیکھتے ہو، یہ اللہ تعالیٰ کی کتاب کی آیت سیکھنے کا مطلب اس کو پڑھنا، اس کے معانی اور مفاہیم کو بھی سیکھنا، اس کے اندر جو احکامات ہیں ان کو سیکھنا. اور اگر تم کوئی علمی مسئلہ سیکھتے ہو تو یہ تمہارے لیے 1000 رکعتوں سے بہتر ہے. علمی مسئلے سے مراد شریعت کے مسائل. تو یہ روایت ابن ماجہ کی ہے اور یہ حسن درجے کی روایت ہے، یہ صحیح ہے. اور اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ شرعی علم کی بہت زیادہ فضیلت ہے، انہی فضیلتوں میں سے یہ فضیلت ہے. اور یہ جی بہت جی سارے علماء نے بھی کہا ہے کہ شریعت کا علم حاصل کرنا یہ نفلی عبادتوں سے زیادہ افضل ہے. شرعی علم حاصل کرنا نفلی عبادتوں سے افضل ہے. بہتر یہی جاننا چاہ رہا تھا میں. تو یعنی 1000 کی جگہ 100 رکعت ہے وہ نہیں، دونوں دیکھیے دونوں. ایک آیت سیکھنا، اس کے احکامات کو سمجھنا سیکھنا، یہ 100 رکعت کی جی فضیلت ہے. اور کسی شرعی مسئلے کو سیکھنا یہ 1000 رکعت سے افضل ہے. یہ اس جی. حدیث کے اندر ہے اور یہ اچھا حسن دوسرا. درجے کی روایت جی ہے. جی دوسرا یہ پوچھ رہا تھا میں کہ جی ایک قبیلے کے لوگ اللہ کے نبی کے پاس آئے، ان کی داڑیاں تھیں لیکن وہ مسلمان نہیں تھے. تو اللہ کے نبی نے ان سے پوچھا کہ تم داڑھی کس کے حکم سے رکھتے ہو؟ تو انہوں نے کہا کہ ہم اپنے رب کے حکم سے رکھتے ہیں. اور وہ رب ان کو کہتے تھے جو ان کے مکھیا ہوتے تھے، ان کے چودھری ہوتے تھے، جو ان کے سردار ہوتے تھے، اس کو رب کہتے تھے. وہ مسلمان نہیں تھے لیکن داڑھی رہتے تھے. تو اللہ کے نبی نے فرمایا کہ مجھے بھی داڑھی رکھنے کا میرے رب نے حکم دیا ہے، یعنی اللہ نے دیا ہے. تو اس کی بھی کوئی اوتھینٹسٹی ہے؟ یہ ہے مستند کیا ہے یہ؟ مجھے نہیں اس کا علم ہے، اللہ عالم. اگر آپ حوالہ دیں گے تو میں بتا پاؤں گا. اس سے پہلے جس روایت کے بارے میں بات کیا ہے تھوڑی سی بات اس میں اور ایڈ کر لیں آپ. جی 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 جو ابھی روایت میں نے ابھی آپ کو بتایا، دیکھیے جی اصل میں کچھ حدیث اتنی زیادہ مشہور نہیں ہوتی ہیں. یہ حدیث جو ابھی میں نے آپ کو بتایا اس کے بارے میں دیکھیے علماء کے درمیان اختلاف ہے اس کے صحیح اور ضعیف ہونے کے بارے میں. شیخ البانی جو موجودہ زمانے کے سب سے بڑے محقق مانے جاتے ہیں حدیث کے باب میں، انہوں نے اس کو ضعیف قرار دیا ہے. یہ سنن جو ابھی روایت پہلے میں نے بتائی آپ کو، تو معاف کیجیے گا میں اپنی اس بات سے میں رجوع کر رہا ہوں. وہ جہاں پر جی میں نے وہ حکم دیکھا تھا وہاں پہ حسن اس کو کہا تھا کسی نے. شیخ البانی رحمہ اللہ اس حدیث کو ضعیف الترغیب و ترہیب میں ضعیف قرار دے رہے ہیں. سنن ابن ماجہ اور دوسری کی بعض کتابوں میں روایت موجود ہے، لیکن یہ روایت ضعیف ہے جو ابھی میں نے تھوڑی دیر پہلے بتائی. اور وہاں پہ جو میں نے اس کو حسن کہا وہ جو ہے غلطی ہے. بعض لوگوں نے کہا ہے اس کی بنیاد پر میں نے کہا، لیکن شیخ البانی اس زمانے کے سب سے معتبر محقق ہیں حدیث کے باب میں.
लिहाजा ये हदीस जी जी ज़ईफ है। जी जी, बहुत बहुत शुक्रिया। ये मेरा पहला जी वक्त था, तो हो सकता है मैं माजी में पूछे गए सवाल दोहराऊं, तो नहीं रहनुमाई नहीं, करें। कोई मसला नहीं। जज़ाकल्लाह खैरन कसीर। अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। वालेकुम और सलाम वरहमतुल्लाहि देखिए वबरकातुहू। शेख, यहाँ जी पे जैसे अभी भाई ने बहुत एक अहम बात कही जी कि कई दफ़ा वो सवालात पूछे गए होते हैं, और आप भी देख रहे जी हैं कई सवालात मुकर्रर आते हैं, जी, बार बार पूछे जाते तो हाँ बार बार पूछे जाते हैं। तो कभी कभी सुनने वालों को ऐसा लग सकता है कि क्या वही सवालात बार बार लोग पूछ रहे हैं। भाई, अगर कोई इंसान पहली बार आ रहा है या हैं। जी उसको जरूरत है, उसने नहीं सुना हुआ है, तो जाहिर है उसको जरूरत है, वो पूछेगा। जी और मेरी भी जिम्मेदारी है कि मैं अगर उसे 10 बार भी बताना पड़े तो बताऊं। मैं इससे पहले भी शायद एक बार जिक्र किया है, शेख इब्न उसैमीन रहमहुल्लाह इस जमाने के आप कह सकते हैं कि चोटी के उलमा में से हैं, बल्कि अगर आप फहरिस्त बनाएंगे तो शायद अपने ज़माने के 2-3 बड़े उलमा में उनका नाम आए। अभी तो उनकी वफ़ात हो चुकी है, 1999 में उनकी वफ़ात हुई। बहुत बड़े आलिम हैं, और उनका इल्मी जो मकाम है, जो उनको पढ़ेगा वही अंदाज़ा लगा सकता है कि उनका क्या इल्मी मकाम है। जी और कहने को तो हम्बली आलिम कहे जाते हैं, लेकिन उनके यहाँ ये खूबी आप देखेंगे कि इत्तिबाए किताब व सुन्नत, दलील की इत्तिबा कूट कूट कर भरी हुई है। बाज दफा उनकी किसी किताब के एक ही सफ़े में आप 2-2 जगह पाएंगे कि वो हम्बली मजहब की मुखालफत कर रहे हैं। हम्बली मजहब ये है, लेकिन राजे ये है, सही ये है, जी वो गलत है, वो सही नहीं है। एक खास बात मैंने उनके यहाँ देखी, और भी दीगर उलमा के यहाँ भी है चीज, कि वो इफ्ता की मजालिस होती थी उनके, फतवा देने के सवालात लोग जी करते थे, जैसे अभी लोग सवाल कर रहे हैं। जी, आप देखेंगे कि एक ही मजलिस में एक सवाल एक ही मजलिस में कई बार आ रहा है, कई बार। और शेख का तहम्मुल देखिए कि हर सवाल पर उतने ही एक्टिव हो करके उसी तरह जवाब दे रहे हैं। वही बात बार बार दोहरानी पड़ रही है, लेकिन उनके अंदाज में, उनके उसलूब में आप कहीं पर मलल और थकावट और उकताहट नहीं देखेंगे। कि हालांकि एक ही बात को बार बार दोहराना आदमी थक दोहराना। जाता है, मतलब उसको ठीक जी नहीं लगता है। लेकिन ये हम इसलिए थोड़ी कर रहे हैं कि हमें ठीक लगे या ना लगे, हम दीन की तालीम देने के लिए कर रहे हैं। तो एक सवाल 10 बार भी किया जाए तो उसको 10 बार भी उतने ही एक्टिवनेस के साथ बताया जाना चाहिए, जो कि कई दफा हो सकता है हम लोगों से भी इसमें कोताही होती हो, लेकिन होना यही चाहिए कि चाहे जितनी बार पूछा जाए, बगैर उकताए आदमी उसको बताए बार बार। हम लोग कई दफा हवाला दे देते हैं कि आप यूट्यूब में मौजूद है, वहां जाके देख लें। ये सिर्फ इस वजह से करते हैं ताकि हमारा टाइम बचे और ज्यादा से ज्यादा सवाल ले सकें। तो जी जी अगर किसी के पास कोई सवाल है, वो ये बिल्कुल ना सोचे कि इसके बारे में पहले पूछा जा चुका है। अगर आपको जरूरत है, आप बिल्कुल पूछिए, या तो आपको बताया जाएगा या तो आपको इहाला कर दिया जाएगा यूट्यूब की तरफ, किसी वीडियो की तरफ। जी जी शेख, अभी तो आई प्लस टीवी चैनल पे जो जितने भी स्ट्रीम होते हैं, प्रोग्राम में जितने सवालात किए जाते हैं, उसकी अलग अलग क्लिप होती है अल्हम्दुलिल्लाह, और उस पर टाइटल नेम भी दिया जाता है। उसे बआसानी पता लगाया जा सकता है कि ये किस जो है सवाल की क्लिप है। तो जो नाजरीन हैं इंशाल्लाह वहाँ पर बहुत ही आसानी के साथ पा सकते हैं। जज़ाकल्लाह खैर शेख। तो मैं अगले गेस्ट को ऐड करता हूँ इस स्ट्रीम में सवाल करने के लिए। अगले गेस्ट हैं हमारे शकील शेख, मैं इनको ऐड करता हूँ, अपना सवाल करें। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। वालेकुम सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। शेख, मेरा सवाल नमाज के सिलसिले से है। शेख, मैं मस्जिद में दाखिल हुआ और देखा अभी टाइमर में 5 मिनट बाकी जमात को, तो मैं समझा आसानी से मैं इसमें 2 रकात तहियतुल मस्जिद पढ़ सकता हूँ। और मैं नियत मतलब नमाज पढ़ना शुरू किया और पहले सिजदे में था कि वहां तकबीर शुरू हो गई। अब मुझे क्या करना चाहिए? वो रकात मुकम्मल करूं या वो पूरी नमाज मुकम्मल करूं या नमाज को छोड़ूं? तो किस तरह से छोड़ूं, से क्या सही तरीकाकार है? पहली रकात के पहले सजदे में थे अभी आप? जी 5 मिनट बचा हुआ अभी तक शेख। हाँ, कभी ऐसा होता है कि घड़ी में टाइम उन लोगों ने सेट करना भूल गए हैं जी मस्जिद वाले, और जमात का टाइम हो गया, घड़ी में कुछ टाइम दिखा रहा, जमात का टाइम कुछ है, ऐसा हो सकता है। अगर जी आप तहियतुल मस्जिद पढ़ रहे हैं, पहली रकात के पहले सजदे में हैं, जमात खड़ी हो गई, आप जहां तक पढ़े हैं वहीं से छोड़ दीजिए। और छोड़ने के लिए आपको सलाम नहीं फेरना है, आपको वहीं से बस नमाज से बाहर निकल जाने की नियत कर लीजिए। बस आप खड़े हो जाइए, सलाम फेरे बगैर।
کئی لوگ یہ غلطی کرتے ہیں کہ وہاں پر سلام پھیرتے ہیں. سلام کی جگہ کہاں ہے؟ سلام کی جگہ وہاں پر ہے جہاں آپ کی نماز ختم ہوتی ہے. تو نماز ختم تو نہیں ہوئی ہے, آپ نماز کے اینڈ تک آپ نہیں پہنچے ہیں, تو سلام کی جگہ پر آپ آئے ہی نہیں ہیں. آپ بغیر سلام پھیرے نماز سے نکل جائیے اور جماعت جوائن کر لیجئے. دراصل یہ مسئلہ جو پوچھا جس کے بارے میں آپ نے, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث ہے کہ اذا اقیمت الصلاۃ فلا صلاۃ الا المکتوبہ. یہ حدیث ہے کہ جب اقامت کہہ دی جائے, جماعت کھڑی ہو جائے, تو فرض نماز کے علاوہ کوئی دوسری نماز آپ نہیں پڑھ سکتے. جماعت شروع ہو چکی ہے, جماعت ہو رہی ہے, جا کر کے آپ نفل نماز پڑھنا شروع کر دیں, یہ تو درست نہیں ہے بالکل. تو لیکن اگر آپ جماعت شروع ہو رہی ہے اور آپ اس وقت نفل نماز میں ہیں, جیسے آپ نے ذکر کیا کہ آپ تحیۃ المسجد پڑھ رہے ہیں, تو اس وقت آپ کیا کریں گے؟ اس میں علماء کے درمیان اختلاف ہے. بعض علماء نے تو کہا ہے کہ وہ کمپلیٹ کر لیں, چاہے جہاں پر ہے وہ کمپلیٹ کر لے جلدی جلدی. بعض علماء نے کہا کہ نہیں, وہ جہاں پر بھی ہے فوراً توڑ دے, جہاں پر بھی, یہاں تک کہ اگر آخری تشہد میں بیٹھا ہوا وہیں پر توڑ دے. یہ دو قول ہو گیا. تیسرا ایک قول جو ابھی میں نے آپ کو بتایا اور وہی راجح ہے, شیخ ابن عثیمین وغیرہ نے اسی کو راجح قرار دیا ہے, وہ یہ ہے کہ اگر آپ ایک رکعت کمپلیٹ کر چکے ہیں اور دوسری میں داخل ہو چکے ہیں, تب آپ کمپلیٹ کر لیجئے. اور اگر آپ ابھی پہلی رکعت ہی میں ہیں, مکمل نہیں ہوئی ہے پہلی رکعت, تو آپ نماز وہیں پر توڑ کر کے جماعت میں داخل ہو جائیے. اس کی توجیہ انہوں نے کیا کی ہے, دلیل کیا دی ہے؟ دلیل اس کی یہ دی گئی ہے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک حدیث ہے کہ جس نے ایک رکعت پا لیا اس نے نماز پا لیا. من ادرک رکعۃ من الصلاۃ فقد ادرک الصلاۃ او کما قال النبی صلی اللہ علیہ وسلم, کہ جس نے ایک رکعت پا لیا اس نے نماز پا لیا. تو اگر آپ ایک رکعت کمپلیٹ کر چکے ہیں, دوسری میں داخل ہو گئے ہیں, تو گویا کہ وہ نماز آپ پا چکے ہیں, بہت تھوڑا سا بچا ہوا ہے. تو وہ جو تھوڑا سا بچا ہے جلدی جلدی آپ اس کو کمپلیٹ کر کے جو ہے جماعت میں شامل ہو جائیے, لیکن کمپلیٹ کر لیجئے. اور اگر ایک رکعت سے بھی کم ہے تو وہ نماز گویا کہ آپ کو ملی ہی نہیں ہے, آپ نماز درمیان میں توڑ دیجئے. اور یہی عادل الاقوال ہے, یہ وسط ہے دونوں اقوال کے درمیان, اور یہی انشاءاللہ راجح ہے. تو چونکہ آپ ابھی پہلی رکعت کے پہلے سجدے میں ہیں, اس کا مطلب آپ کی ایک رکعت پوری نہیں ہوئی ہے, اس لیے آپ وہیں پر نماز چھوڑ کر کے اور جماعت میں شامل ہو جائیں. جی شکیل بھائی. جی شیخ, ایک سوال اور کر لوں شیخ. جی کر لیجئے. شیخ, ذوالجلال کا صحیح معنی کیا ہے, تفسیر اس کی, جلال کے عظمت کیا معنی؟ والا, عظمت والا, عظمت والا, بڑائی والا, بزرگی والا, اب جسے اردو میں بولتے ہیں بزرگی. شیخ وہی بزرگی, جب ہمارا تصور کرتے ہیں تو بزرگی ہمارے ایک ضعیف انسان آ جاتا ہے. نہیں نہیں, بالکل. بزرگ مطلب یہ فارسی کا لفظ ہے, بزرگ مطلب بڑا, بزرگ مطلب ہوتا ہے بڑا. اچھا, بزرگ مانے بڑا. جی, یہ فارسی کا لفظ ہے. لیکن دیکھیے, ہم جو اللہ رب العالمین کے اسماء وغیرہ ہیں نا, ہمیں کوشش یہ کرنی چاہیے کہ اللہ رب العالمین کو انہی عربی ہی میں وہ اسماء ذکر کریں. ہم اردو میں اس کا ترجمہ کرنے کی کوشش نہ کریں. کیوں ترجمہ کریں گے بھائی؟ آپ کا اگر کوئی نام ہے, مان لیجیے آپ کا محمد نام ہے, احمد نام ہے, تو میں اس کا ترجمہ کر کے کیا بولوں کی تعریف کیا ہوا, محمد میں جس کی تعریف کی گئی ہو. تو آپ کا جو نام ہے, نام لے کر کے بلایا جائے آپ کو, اس کا ترجمہ کیوں کیا جائے؟ تو اگر ذوالجلال اللہ رب العالمین کے صفات میں سے ہے تو ذوالجلال ہی بولا جائے. ٹھیک ہے. اللہ رب العالمین قرآن کریم کے اندر, اللہ رب العالمین قرآن کریم کے اندر کہتا ہے کہ وَلِلَّهِ الْأَسْمَاءُ الْحُسْنَى فَادْعُوهُ بِهَا وَذَرُوا الَّذِينَ يُلْحِدُونَ فِي أَسْمَائِهِ. تو اللہ تعالیٰ کے جو اسماء ہیں ان کا ترجمہ نہ کریں, انہی سے آپ یاد کریں. ہاں یہ ٹھیک ہے کہ اس کے معانی کو سمجھنا یہ بھی مطلوب ہے. اللہ تعالیٰ کے اسماء کے جو معانی ہیں, اسماء و صفات کے, اس کو سمجھنا یہ بھی مطلوب ہے. تو سمجھنے کے لیے ٹھیک ہے, لیکن پکارنے کے لیے, دعا کرنے کے لیے آپ وہی لفظ استعمال کریں. جی شکیل بھائی, انشاءاللہ آپ کو آپ کے سوال کا جواب مل چکا ہوگا. تو الحمدللہ, الحمدللہ, جزاکم اللہ خیر شیخ, مل گیا جواب. بہت میں جڑنے. اسی سے جڑا ہوا ایک مسئلہ جو ہے, جی سر, جیسے اپنے یہاں اردو میں
خدا بولتے ہیں، ہے نا، جی اللہ تعالیٰ کو خدا بولتے ہیں. یہ حالانکہ یہ مسئلہ آ چکا ہے لیکن بہت پہلے، تو میں اس کو یہاں پہ بیان کر دوں مناسبت سے. جی تو کیا اللہ تعالیٰ کو خدا کہہ کے پکارنا، خدا کے نام سے یاد کرنا اللہ تعالیٰ کو، کیا یہ درست ہے؟ خدا یا گاڈ یا کوئی بھی ایسا لفظ جو قرآن یا سنت کے اندر اللہ تعالیٰ کے نام یا صفات کے اسماء یا صفات کے طور پر استعمال نہیں ہوا ہے، کیا ان الفاظ کے ذریعے سے اللہ تعالیٰ کو یاد کیا جا سکتا ہے یا نہیں؟ تو وہی جو آیت میں نے ابھی پڑھا کہ وَلِلَّهِ الْأَسْمَاءُ الْحُسْنَى فَادْعُوهُ بِهَا، اللہ تعالیٰ کے خوبصورت نام ہیں، اللہ کو انہی ناموں کے ذریعے سے پکارو. وَذَرُوا الَّذِينَ يُلْحِدُونَ فِي أَسْمَائِهِ، ان لوگوں کو چھوڑ دو جو اللہ رب العالمین کے اسما میں الحاد کرتے ہیں، اس کو بدلتے ہیں، اللہ تعالیٰ کے اسما کو بدلتے ہیں. تو اس سے منع کیا گیا ہے. تو اللہ تعالیٰ کو انہی ناموں سے پکارنا ہے جن ناموں کا ذکر اللہ نے قرآن میں کیا ہے یا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی احادیث میں کیا ہے. اب جیسے لفظ خدا ہے، خدا تو قرآن میں نہیں آیا ہے، اللہ کا نام خدا کہاں ہے؟ نہ تو گاڈ اللہ تعالیٰ کا نام ہے، اللہ کا نام اللہ ہے اور بہت سارے رحمان رحیم بہت سارے اسما ہیں. تو کیا لفظ خدا کے ذریعے سے اللہ تعالیٰ کو پکارنا یہ جائز ہے کہ نہیں؟ اس میں ابن ابی العز الحنفی اور دیگر عقیدہ کی کتابیں لکھنے والے اہل سنہ والجماعہ کے علماء نے کچھ اصول بتائے ہیں کہ اگر آپ کسی ایسے نام کے ذریعے سے اللہ تعالیٰ کو یاد کر رہے ہیں جو قرآن میں یا سنت میں نہیں ہے تو 3 شرطوں کے ساتھ وہ جائز ہے. 3 اگر شرطیں ہیں تو جائز ہے. پہلی شرط یہ ہے کہ آپ وہ من باب تسمیہ اس کا ذکر نہ کریں بلکہ من باب اخبار اس کا ذکر کریں. تسمیہ اور اخبار کا مطلب کیا ہے؟ تسمیہ کا مطلب بطور نام آپ ذکر کر رہے ہیں کہ یہ اللہ کا خدا آپ بول کر کے یہ اللہ کا نام آپ مراد لے رہے ہیں. تو بطور نام آپ اس کو ذکر نہیں کر سکتے، بطور اخبار خبر دے رہے ہیں، آپ اللہ تعالیٰ کے بارے میں خبر دے رہے ہیں کوئی کلمہ بول کر کے. تو پہلی شرط یہ ہونی چاہیے کہ بطور تسمیہ نہ ہو، بطور اخبار ہو. دوسری شرط یہ ہے کہ اس کی ضرورت ہو. آپ کو ضرورت کیسے؟ مان لیجیے آپ کچھ ایسے لوگوں کے سامنے اللہ تعالیٰ کے بارے میں کچھ بیان کر رہے ہیں جن کو لفظ اللہ نہیں پتا ہے، آپ اللہ اللہ بولیں گے تو سمجھ ہی نہیں پائیں گے کہ یہ کس کے بارے میں بات کر رہے ہیں. آپ جب خدا بولو گے تو سمجھ جائیں گے کہ یہ پیدا کرنے خالق کائنات کے بارے میں بات کر رہا ہے. تو اگر آپ ایسے لوگوں کو مخاطب کر رہے ہیں جہاں پہ آپ کو ضرورت ہے، وہ سمجھ ہی نہیں پائیں گے لفظ اللہ یا اللہ تعالیٰ کے جتنے بھی اسما ہے کوئی بھی آپ بولو گے تو نہیں جان پائیں گے، وہاں آپ کو اجازت ہے بولنے کی کیونکہ آپ کو ضرورت ہے. یہ دوسری شرط ہو گئی. تیسری شرط یہ ہے کہ اس کا معنی صحیح ہو. جس کلمے کے ساتھ اللہ تعالیٰ کے بارے میں آپ خبر دے رہے ہیں اس کا معنی کوئی غلط معنی نہ ہو، شریعت کے خلاف اس کا معنی نہ جا رہا ہو. یہ 3 شرطیں پائی جائیں گی تو اللہ تعالیٰ کو کسی دوسری زبان کے کسی دوسرے کلمے سے اس کے بارے میں خبر دینا یہ جائز ہوگا. اب آپ لفظ خدا پر غور کیجئے کہ کیا آپ کے ہاں ہندوستان میں لوگ جب خدا بولتے ہیں تو صرف خبر دینے کے لیے بولتے ہیں؟ وہ تو دعا میں بھی خدا خدا بول کر کے دعا کرتے ہیں. تو من باب تسمیہ بولتے ہیں. تو گویا کہ یہ شرط نہیں پائی گئی، یہ پھر طریقہ صحیح نہیں ہوا. دوسرا یہ آپ بتائیے ہندوستان میں بلکہ پوری دنیا میں کہاں پہ کون سی ایسی جگہ ہے جہاں پر لوگ لفظ اللہ نہ سمجھتے ہوں اور آپ کو گاڈ یا خدا استعمال کرنے کی ضرورت پڑتی ہو؟ کہیں ضرورت نہیں، سب سمجھتے ہیں لفظ اللہ. تو گویا کی ضرورت بھی نہیں. دوسری شرط بھی نہیں پائی گئی. تیسری شرط کی جہاں تک بات ہے کہ اس کا معنی صحیح ہو. خدا کے معنی الگ الگ لوگوں نے بیان کیے. اس کا کچھ لوگ کہتے ہیں کہ فارسی کا جو خود ہے اسی کا مخفف ہے خدا. تو چلو ہم اس کو چھوڑ دیتے ہیں کہ ہم مان لیتے ہیں کہ اس کا معنی صحیح ہے. تب بھی دونوں شرطیں پہلی دونوں شرطیں نہیں پائی گئی. اس لیے ہمیں اللہ رب العالمین کو اس کے اسما کے ساتھ اور اس کے صفات جو ذکر کیے گئے قرآن اور سنت میں اسی سے پکارنا ہے، دوسرے اسما اور صفات استعمال نہیں کرنے ہیں. آپ دیکھیے جب کسی انسان کا کوئی نام ہو، اگر محمد نام ہو، اس کو آپ احمد کہہ کے بلائیں قطعاً نہیں اچھا لگے گا. آپ کا نام کیا ہے شیخ؟ شکیل احمد. شکیل احمد. شکیل. اگر میں آپ کو محمد شکیل کہوں تو کیسا لگے گا آپ کو؟ اچھا لگے گا؟ ہو سکتا ہے آپ مطلب کچھ کہیں نا لیکن اچھا نہیں لگے گا اندر سے.
ہم انسانوں کو نہیں اچھا لگتا ہے کہ ہمارا جو نام ہے نام بگاڑ کے کیوں لیا جا رہا ہے. اللہ رب العالمین خالق کائنات ہے اور ہمیں کہہ بھی رہا ہے کہ ہم جو میرا نام ہے اسی سے مجھے پکارو, میرا نام بدل کے مت پکارو. تو یہ کیسے جائز ہوگا کہ اللہ تعالیٰ کو خدا خدا کہہ کے بلایا جائے؟ بہرحال اپنے یہاں یہ چیز بہت زیادہ عام ہے. کبھی کبھی چونکہ ہم بھی اسی سماج کے ہیں اور بچپن سے وہ چیز زبان پہ چڑھی ہوئی ہے, کبھی ہمارے منہ سے بھی خدا نکل جاتا ہے, لیکن ہمیں پرہیز کرنا چاہیے, احتیاط کرنا چاہیے کہ ایسا نہ ہو. جو چیز انسانوں کو نہیں اچھی لگ رہی ہے وہ اللہ رب العالمین کو کیسے اچھی لگے گی؟ ابھی شروع میں آپ نے میرا تعارف کراتے ہوئے کہا کہ نسیم احمد, فوراً میرا دماغ کلک کیا کہ دیکھیے نہیں ٹھیک لگتا ہے, میرا نام محمد نسیم ہے. کوئی جی اگر شیخ, مجھے نسیم احمد کہتا ہے تو میں ٹوک دیتا ہوں کہ نہیں, میرا نام جی محمد نسیم ہے. جی شیخ, معذرت چاہتے ہیں, اصل میں نہیں سلائڈ نہیں, پہ کوئی نام جو مسئلہ نہیں نہیں, چاہیے تھا. نہیں جی نہیں, کوئی جزاک مسئلہ اللہ نہیں. خیر. شیخ ایک بات جو ہے ذہن میں آتی ہے کبھی کبھار جو ہے, اور سوچ کر عجیب بھی لگتا ہے کہ سعودی کے لوگ جو ہے گاڈ استعمال کیوں کرتے ہیں. ان کے فلائٹ پر جو ہے سعودی ایئر لائنس پر جہاں اللہ یحفظکم لکھا رہتا ہے اس کے نیچے جسٹ گاڈ بلیس یو لکھا رہتا ہے. تو اس چیز کے تعلق دنیا کا کوئی بھی انسان اگر جی کوئی غلطی کر رہا ہے, اس کی غلطی ہمارے لیے دلیل نہیں ہے. جی جی اگر مطلب ایسا تو ہے نہیں کہ جو سعودیہ میں ہو رہا ہے سب ہمارے لیے دلیل ہے کہ سعودیہ میں جی ہو گیا اس کا مطلب صحیح ہے. ایسا تو سعودیہ والے بھی نہیں مانتے ہیں. یہ جی بات سعودیہ والے بھی نہیں کہتے ہیں کہ بھائی ہم جو کچھ کر رہے ہیں وہی دلیل ہے اور وہی صحیح ہے, تم کو وہی فالو کرنا ہے. یہ جی بات سعودیہ والے بھی نہیں کہتے ہیں. تو یہ مطلب تو کوئی بات نہیں ہے. جی جزاک اللہ. تو میں اگلے گیسٹ کو ایڈ کرتا ہوں اس اسٹریم میں. ہمارے اگلے گیسٹ ہیں سید اطہر, ان کو ایڈ کیا جا رہا ہو, اپنا سوال کریں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ آواز آ رہی وبرکاتہ. سر؟ جی اچھا, جی قرآن آواز آ رہی مجید ہے آپ کی. میں 3 مقامات پر برزخ کا ذکر آیا ہوا ہے, جس کی تلاوت برزخ ایک آڑ کو کہتے ہیں, ایک پردے کو کہتے ہیں. یعنی کہ موت سے لے کر دوبارہ زندہ ہونے تک, قیامت تک ایک پردہ ہے. اس کے باوجود جو ہمیں روایتیں, یعنی کہ غیر انبیاء کے بارے میں جو روایتیں سنائی جاتی ہیں, اس کو نظر انداز کرنا کیسا ہے؟ سمجھ نہیں سکا سوال. آپ کی آواز بیچ میں کٹ گئی تھی, اس لیے نہیں, مکمل. آواز سنا ہوں میں شیخ, لیکن میں جی سوال نہیں سمجھ پایا کہ کہنا کیا چاہتے ہیں بھائی. برزخ کا مطلب تو ہوتا ہے کہ ایک آڑ ہے, ایک پردہ ہے. ہاں بالکل بالکل, جی ہاں یہ اس کا لغوی معنی ہے. یہ برزخ کا نقلی معنی لغوی ہے. معنی ہے, ہاں, ہاں, ایک آڑ ہے. آرٹ اور پردہ. یعنی کہ موت سے لے کر قیامت تک جو بھی ہونے والا ہے, یہ ہوا ہے, صرف انبیاء جانتے ہیں. لیکن اس نہیں نہیں نہیں, انبیاء بھی نہیں بارے میں جانتے, جو انبیاء بھی نہیں ہمارے کو, جانتے. ہاں, نہیں سنیے سنیے, اچھا آپ یہاں جو ہے اچھا, انبیاء اللہ رب العالمین جانتا ہے. برزخ کی جو ہاں, زندگی ہے نا, یہ ہماری موت کے بعد سے لے کر کے قیامت تک کی جو زندگی ہے اس کو یعنی برزخ کہا اس جاتا کے ہے. باوجود ہمیں جو قصے کہانیاں جو سنائی جاتی ہیں اس کو نظر انداز کر سکتے ہیں یا نہیں, یہ سوال ہے میرا. جی یعنی بہت سے قصے یہ کہانیاں سنائی جاتی ہیں کہ بھئی سمجھ وہ گیا ایسا ہو گیا, ایسا ہو گیا. سمجھ گیا جی, سمجھ گیا. دیکھیے, جی مرنے کے بعد سے جب ہم قبر میں جاتے ہیں, وہاں سے لے کر کے قیامت تک کی یہ جو زندگی ہے اس کو برزخ کہا جاتا ہے. جی اور برزخ اسی لیے بالکل کہا صحیح. جاتا ہے کہ وہ ہماری نظروں سے اوجھل ہے, پردے میں ہے, ہم اس کو نہیں دیکھ رہے ہیں, ہم اس کے بارے میں نہیں جانتے ہیں. لیکن کچھ چیزیں ہمیں اللہ رب العالمین نے اپنے نبی کے تھرو اس برزخ کی زندگی کی کچھ باتوں کے بارے میں بتایا ہے. تو جتنا بتایا ہے وہ بھی ہم نے دیکھا نہیں ہے. جو ہم کو بتایا ہے ہمارے نبی نے, جتنا بتایا ہے ہم اس کا ذکر کریں گے, بس ہم اتنا جانتے ہیں, اس کے آگے کچھ نہیں جانتے. جیسے بتایا گیا کہ انسان قبر میں جاتا ہے تو فرشتے آتے ہیں, سوال جواب ہوتا ہے. ہم نے دیکھا تو نہیں ہے, ہم کو ہمارے نبی نے بتایا, ہم مانتے ہیں. اگر آدمی نیک ہے تو نعمتوں میں ہوتا ہے, اگر آدمی برا ہے تو اس کو سزا ہوتی ہے. یہ بھی ہم نے نہیں دیکھا ہے. یہ برزخ کے بارے میں معلومات دی گئی ہم کو, ہم اس کو مانتے ہیں. لیکن ساری باتیں تو ہم کو نہیں بتائی گئی ہیں, چند ایک باتیں جو بتائی گئی ہیں وہ ہم بیان کریں گے. اب بہت سارے لوگ جو من گڑنت ادھر ادھر کی باتیں اپنی طرف سے بنا کے سناتے ہیں, اگر اس کی کوئی دلیل نہیں ہے تو یہ جائز نہیں ہے سنانا. جب اس کی کوئی دلیل ہوگی کتاب و سنت سے اس معلومات کی, تو اسے بیان کیا جا سکتا ہے, ورنہ باقی چیزیں پردے میں ہیں ہم سے.
जी सैयद अतार भाई। जी जी, बहुत यही पूछना था मुझे, यही जानना था। बहुत बहुत शुक्रिया। जी जज़ाकल्लाह खैर स्ट्रीम में जुड़ने के लिए। हमारे अगले गेस्ट हैं अबू अदनान, मैं इनको ऐड करता हूं, अपना सवाल करें। जी, अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू शेख। वालेकुम अस्सलाम रहमतुल्लाह। ये शेख से मेरा सवाल ये है कि जी शेख हम लोग 4-5 भाई हैं और सभी भाई अपना फैमिली लेकर अलग-अलग जगहों पर रहते हैं। तो माँ बाप तो आप हमारे माँ बाप के लिए खाना बनाने के लिए दुश्वारी होती है। तो हम बहुत कोशिश के बावजूद भी कोई खाना बनाने के लिए कोई नौकर नहीं मिलता है। हम लोग सभी भाई अपने माँ बाप को ये सलाह देते हैं कि आप हम हमारे साथ रहिए, आपको खाना बनाकर हम लोग खिलाएंगे, खिदमत करेंगे, मगर वो लोग घर छोड़ के जाने को तैयार नहीं है। तो इसमें हम लोग परेशान हैं कि भाई कि माँ बाप के हम लोग खिदमत नहीं कर पा रहे हैं। इसमें रहनुमाई चाहते हैं शेख कि क्या करना चाहिए। देखिए भाई, आप कह रहे हैं कि हम 4-5 भाई हैं, हो सकता है बहनें भी हो कुछ, तो जी ये आप लोगों की जिम्मेदारी है कि माँ बाप की खिदमत करें। और वो माँ बाप जिस घर में पूरी जिंदगी गुजारे हैं, अब आप चाहते हैं कि उस घर से आप उनको अलग कर दें, और उनके जज्बात सारी चीजें उनकी उस घर से जुड़ी हुई हैं, आप उनको अलग करना चाहते। आखिरी उम्र में उमूमन लोग नहीं अलग होना चाहते अपने घर से, तो ये भी माँ बाप की एक खिदमत ही है कि उनके जज्बात की कदर की जाए, उनको वहां से मत अलग कीजिए। और आप 4-5 भाई जो लोग भी हैं, आप मिलके कुछ ऐसा इंतजाम, कोई बंदोबस्त करें कि आप उनकी वहीं पर खिदमत करें। बारी बारी आप लोग कीजिए ना, थोड़े दिन आप रहिए, थोड़े दिन आपका कोई दूसरा भाई रहे, आप लोग आपस में सेट कर लीजिए। और दूर दूर से माँ बाप की खिदमत कर देना, पैसे भेज देना या उनके लिए नौकर सेट कर देना, ये काफी नहीं है। कुरान में एक आयत है, वो बनी ना शहूदा, जहां बेटों का जिक्र आया। कैसे बेटे? अल्लाह रब्बुल आलमीन जब अपनी नेमतों का जिक्र कर रहा है तो बता रहा है कि हमने इंसान को क्या क्या दिया, तो बनी ना शहूदा, ऐसे बेटे दिए जो हाजिर रहते हैं। तो हाजिर रहना ये बहुत बड़ी नेमत है। माँ बाप को उस उम्र में जब वो बूढ़े हो गए तो उनको जो है पैसे भेज देना या बेहतरीन सा फ्लैट बनवा करके उनको दे देना, और जो है अच्छे अच्छे उनको खाने कपड़े दे देना, ये काफी नहीं है उनके लिए। उनको उनके बच्चे चाहिए, अपने सामने चाहिए। तो आप लोग क्यों ना ऐसा बंदोबस्त कर लें। हो सकता है थोड़ी सी आपको मशक्कत हो सकता है बिजनेस में थोड़ा सा फायदा कम हो जाए, लेकिन ये जो नेमत है आपको ये तो मिलेगी ना, अपने माँ बाप की खिदमत की नेमत। तो आप लोग सेट करके कुछ ऐसा इंतजाम करें कि वहीं पर उनकी खिदमत करें। जी शेख, 2-3 भाई घर पे रहते हैं, कभी कभी वो लोग खाना बना खिलाते हैं, मगर हम 2 भाइयों की फैमिली आना नहीं चाहती है। हमारी जो वाइफ है वो हमारी बात नहीं मानती है। हम लोग कहते हैं कि 2 महीना अरे आके भाई, खाना बनाओ। अपने वाइफ को इस तरह से सबके सामने क्यों एक्सपोज कर रहे हैं आप? देखिए, आपके वाइफ की जिम्मेदारी नहीं है, आपकी वाइफ नहीं मानती है ना, तो बहुत सारा उसका इलाज है। हम ये नहीं कहेंगे कि आप उसको मनवाइए जबरदस्ती, उनके ऊपर वाजिब नहीं है। तो आप खुद चले जाया कीजिए, आप अपनी वाइफ से कहिए कि मैं जा रहा हूं, अब 1 हफ्ते वहां रहूंगा और माँ बाप की अपनी खिदमत करूंगा, उसके बाद वापस आऊंगा। अपने बच्चों को भी ले लीजिए, चले जाइए। हर 2-4 दिन पे जाइए, 1-2 दिन के लिए, 2 दिन यहां रहिए, 2-4 दिन जाके वहां रहिए। और अगर आप मतलब हिम्मत हो आपके अंदर तो आप एक शादी भी कर सकते हैं और कर लीजिए। जैसे आपकी इस वाइफ के ऊपर वाजिब नहीं है कि आपके वालिदैन की खिदमत करे, बिल्कुल मतलब वो अपनी जगह पर ठीक है, सही है। हाँ, लेकिन साथ में आपकी वाइफ मना भी नहीं कर सकती आपको 1 सेकंड के लिए नहीं मना कर सकती कि आप अपने माँ बाप से मिलने क्यों जा रहे हो, उनको पैसा क्यों दे रहे हो, उनको ये ऐशो आराम क्यों दे रहे हो, ये कुछ नहीं कह सकती। आपकी वाइफ आपसे क्या मांग सकती है कि आपके वाइफ के जो हुकूक हैं, खाना आपकी हैसियत के मुताबिक उसको खाना दीजिए, मुकम्मल हैसियत के मुताबिक, अपनी हैसियत के मुताबिक कपड़ा दीजिए, अपनी हैसियत के मुताबिक अच्छा घर दीजिए, और जो बुनियादी जरूरतें हैं जिंदगी की वो तमाम मुहैया कीजिए, कहीं पर कोई कमी मत कीजिए। अगर ऐसा करेंगे तो आप गुनहगार होंगे। जब ये सब कुछ आप दे दिए, उसके बाद आप क्या कमाते हैं, माँ बाप को क्या देते हैं, उनकी कैसे खिदमत करते हैं, आप कहां पे अपना पैसा उड़ाते हैं, इससे वाइफ को मतलब नहीं होना चाहिए। तो ये बातें समझा दीजिए और ये भी बता दीजिए कि आपका हक है कि आप मत जाओ, मेरे माँ बाप की खिदमत करने मत जाओ, कोई बात नहीं है,
لیکن مجھے بھی شریعت نے حق دیا ہے, میں ایک شادی اور کر سکتا ہوں, اس سے بھی آپ منع نہیں کر سکتے. جی تو دونوں طرف بہت کی بہت باتیں شکریہ. ہونی چاہیے. ہاں تو جو ہے آپ اپنے ایسا تھوڑی کہ آپ کی وائف نے منع کر دیا تو ہم نہیں جائیں گے, وہ کون ہوتی ہے منع کرنے والی؟ بھائی وائف, اگر وائف سے کبھی الگ ہوا جا سکتا ہے, اللہ رب العالمین آپ لوگ, آپ اور آپ کی وائف کی جو ازدواجی زندگی ہے, ہماری دعا ہے کہ وہ آخر تک چلے اور انشاءاللہ چلے گی. لیکن بہرحال یہ امکان موجود ہوتا ہے کہ میاں بیوی الگ ہو جائیں, کبھی راستے میں جدا ہو جائیں. لیکن جب آپ اور آپ کے ماں باپ یہ کبھی نہیں ہو, مرنے سے پہلے الگ نہیں ہو سکتے, موت ہی الگ کر سکتی ہے, تو گویا کہ یہ رشتہ مقدم ہے. تو آپ اپنی وائف کو یہ بات سمجھائیے کہ ٹھیک ہے آپ نہیں کرنا چاہتی, کوئی بات نہیں, اگر کرتی تو آپ کی مہربانی ہوتی, آپ نہیں کرنا چاہتی ہیں کوئی مسئلہ نہیں ہے, لیکن مجھے تو کرنے دیجیے. جی جی بہت شکریہ شیخ, آپ نے بہت اچھا رہنمائی کیا. جی ایک اور سوال کر سکتا ہوں شیخ شکیل؟ شیخ ایک بھائی جو ہے کمنٹ کر رہے ہیں کہ دوسری بیوی کی کیا گارنٹی ہے کہ وہ خدمت کرے گی اگر دوسری شادی کر لیں گے تو؟ نہیں, بالکل گارنٹی نہیں ہے, مطلب جی ایسا نہیں ہے, یہ ایک صرف مشورے والی بات ہے, جی بالکل گارنٹی نہیں ہے. تو پھر تیسری بھی آپشن ہے آپ کے پاس, چوتھی بھی ہے. جی, مطلب تجربہ آدمی کرتا رہے کہ کوئی ایک اطاعت اور گزار مل نہیں, جائے. اور ضروری تھوڑی ہے کہ جو میں نے کئی طریقے بتائے نا, والدین کی خدمت جی کے کئی طریقے بتائے, اب آپ بہتر جانتے ہیں کہ اس میں سے کون طریقہ آپ کے لیے مناسب ہے. جی جی نہیں شیخ, میرا ارادہ, پکا ارادہ ہے دوسری شادی کرنے کا اور ماں باپ جی خدمت کرنے کے الحمدللہ. لیے. آپ آگے بڑھیے اور جب شادی کیجئے تو آ کے ہمیں ضرور خبر دیجیے. انشاءاللہ. جی جی انشاءاللہ, ضرور ضرور ضرور. ٹھیک, بارک اچھا اللہ شیخ, فیک. دوسرا سوال ہے کہ مزید اگر کپڑے مطلب سوکھ جائے تو کیا اس کپڑے میں نماز پڑھ سکتے ہیں؟ اگر سوکھ گیا ہے, اور دیکھیے اصل جو ہوتا ہے نجاست میں نا, اس کا جو اثر ہے وہ زائل, ختم ہونا چاہیے. تو جہاں پہ وہ لگا ہے اگر وہ سوکھ گیا ہے, مان لیا آپ نے کھرچ دیا, ختم ہو گیا, وہ اس کا اثر زائل ہو گیا, تو پڑھ سکتے ہیں. اگر اچھا وہ شیخ لگا ہوا ہے, منی, دکھ رہا جی ہے تو اس کو صاف کرنا ہوگا. جی شیخ, منی پاک ہے اور مجی ناپاک ہے شیخ؟ مجی. جی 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 بہت شکریہ, جزاک اللہ خیر. اللہ آپ کے بہت علم بہت اور شکریہ. جی آمین, بہت بہت شکریہ اس ٹیم میں جڑنے کے لیے. تو ہمارے اگلے گیسٹ ہیں ابن مبین, میں انکوائٹ کرتا ہوں اپنا سوال کریں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. شیخ میرا سوال یہ ہے کہ وقت اور حالات کو دیکھتے ہوئے دیکھتے ہیں کہ آج کل کے بچے جو ہے والدین کی خدمت نہیں کرتے ہیں. تو جی ایسے ہی گھر میں میری بحث ہو گئی کہ دیکھیے بچوں پر بھروسہ نہ کریں, صرف اللہ پر بھروسہ کریں. تو بحث یہ ہوا کہ علماء کرام یہ بھی دلیل بتاتے ہیں کہ بڑھاپے کی لاٹھی ہے اولاد, اور اسی طرح پھر قرآن میں یہ بھی ہے کہ مال اولاد فتنہ ہے. پھر یہ بھی کہا گیا ہے کہ اللہ سے وہ اسی طرح گمان کرو, گمان کے مطابق عطا کیا جاتا ہے. تو مجھے اس میں رہنمائی چاہیے تھی, آپ کی نصیحت چاہیے تھی. یہ جتنی باتیں, 2-3 باتیں آپ نے بتائیں, ہر بات اپنی جگہ پر صحیح ہے. مال اولاد فتنہ ہے, بالکل فتنہ ہے. اللہ تعالیٰ نے کہہ دیا کہ فتنہ ہے تو فتنہ ہے. لیکن فتنہ کس طرح سے ہے؟ فتنہ اس طرح سے ہے کہ انسان کے پاس مال آتا ہے, اللہ سے غافل ہو جاتا ہے, اسی میں مست ہو جاتا ہے. کبھی وہ غلط جگہوں پر خرچ کرتا ہے, بھلائی کے کاموں میں خرچ نہیں کرتا, عبادات سے غافل ہو جاتا ہے, تو فتنہ ہے مال. لیکن اگر وہی مال آئے اور انسان اس کو خیر کے کاموں میں خرچ کرے, بھلائی کے کاموں میں لگائے, اللہ سے غافل نہ ہو, تو مال نعمت ہے. اولاد, جب اولاد آتی ہے انسان کے پاس, ہر آدمی جس کے پاس بچے ہیں وہ اس بات کو محسوس کر سکتا ہے. کئی ساری چیزوں سے آپ غافل ہونے لگتے ہیں, وہ آپ مشغول ہو جاتے ہیں, آپ کی عبادتیں متاثر ہو جاتی ہیں. اگر آپ علم کے میدان میں ہیں, آپ کا علم متاثر ہو جاتا. ایک حدیث ہے, الولد مجبنۃ و مبخلۃ, کئی سارے صفات بتائے گئے ہیں. تو بچہ جو ہے مجبنہ ہے, آدمی بزدل ہو جاتا ہے, آدمی بخیل ہو جاتا ہے, اور کئی ساری چیزیں اس کے اندر آ جاتی ہیں. یہ فتنہ ہی ہے. لیکن اگر کوئی اس پر کنٹرول کر پاتا ہے تو اللہ, اولاد نعمت ہے, نیک صالح اولاد اللہ تعالیٰ کی نعمت ہے, آپ کے جانے کے بعد آپ کے لیے صدقہ جاریہ ہے وہ. تو اس کے اندر دونوں معنی ہے. اگر اچھی اولاد ہے, آپ اپنے آپ کو کنٹرول میں رکھتے ہیں, اللہ کی عبادت سے آپ
غافل نہیں ہوتے ہیں, ان کی اچھی تربیت کرتے ہیں تو نعمت ہے. اچھی تربیت نہیں کر پائے, اللہ سے غافل ہو گئے تو فتنہ ہے وہ. تو کئی دفعہ وہ فتنہ بھی ہوتا ہے. اور آپ نے کہا کہ لوگ کہتے ہیں کہ اولاد بڑھاپے کی لاٹھی ہے, اس میں کوئی شک نہیں ہے. جب اللہ تعالیٰ نے کہا ہے بچوں کو کہ جب تمہارے ماں باپ بڑھاپے کو پہنچ جائیں, فلا تقل لهما اف ولا تنهرهما وقل لهما قولا کریما, جب بڑھاپے کو پہنچ جائیں تو آپ ان کے ساتھ حسن سلوک کریں, ان کے ساتھ جو ہے اف تک نہ کہیں, اچھی بات کریں, ان کی خدمت کریں. جگہ جگہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی احادیث میں والدین کی خدمت پر ابھارا گیا ہے. تو جب بچوں کو کہا گیا ہے کہ بڑھاپے میں پہنچ جائیں والدین کی خدمت کرو, تو یہ اسی کو تو اردو زبان میں ہم کہتے ہیں کہ بڑھاپے کا سہارا ہے, لاٹھی ہے. تو یہ بات بھی اپنی جگہ پر صحیح ہے. اور ایک تیسری بات آپ نے کوئی کہی, شیخ یہ کہا کہ ان سے امیدیں نہیں رکھنی ہے, جو کچھ امید رکھو اللہ سے امیدیں رکھو. لیکن جب بحث ہوئی تو کہنے لگے کہ ایسا نہیں کہنا چاہیے, کیونکہ زن کے اللہ جس طرح آدمی زن کرتا ہے, گمان کرتا ہے, اللہ تعالیٰ اسی طرح عطا کرتا ہے. اگر امید سے مراد ہم انسانوں سے بھی امیدیں رکھتے ہیں, کیوں نہیں رکھتے ہیں؟ وہ چیزیں جو انسانوں کی قدرت میں, ان کی استطاعت میں ہیں, جس میں وہ ہمیں ہماری مدد کر سکتے ہیں, ہم ان سے امیدیں رکھتے ہیں. لیکن وہ چیزیں جو صرف اللہ رب العالمین کی قدرت میں ہے, انسانوں کی استطاعت میں نہیں ہے, اس میں ہم اللہ رب العالمین سے امید رکھتے ہیں. بلکہ اللہ رب العالمین سے تو مطلق امید رکھتے ہیں. اللہ رب العالمین چاہے تو ہمارے بچوں کو ہمارے لیے مسخر کر دے, ہمارے بچوں کو نیک بنا دے, ہمارے بچے دن رات ہماری خدمت کریں. یہ اللہ رب العالمین اگر چاہے تو ایسا کر سکتا ہے. تو یہ ساری امیدیں ہم اللہ تعالیٰ سے رکھتے ہیں. لیکن جن چیزوں میں لوگ ہماری مدد کر سکتے ہیں, ہمارا سہارا بن سکتے ہیں, ہم اس میں لوگوں سے بھی امیدیں کرتے ہیں, اور کرنا بھی چاہیے. تو اس میں کوئی غلط بات نہیں ہے. ہاں, ہمیشہ حسن ظن رکھنا چاہیے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک حدیث ہے, حدیث قدسی, کہ اللہ تعالیٰ کہتا ہے انا عند ظن عبدی بی, کہ بندہ میرے بارے میں جیسا گمان کرتا ہے اس کے ساتھ میں اس کو میں ویسا عطا کرتا ہوں. تو ہمیشہ اللہ رب العالمین کے ساتھ اچھا گمان کرنا چاہیے. انشاءاللہ اللہ تعالیٰ بہتر ہی کرے گا. جس کو ہم اپنی عام زبان میں کہتے ہیں کہ پازیٹیو سوچنا چاہیے. تو اللہ رب العالمین کے بارے میں ہمیشہ ہمیں پازیٹیو سوچنا چاہیے, ہمیں امید رکھنی چاہیے, ہمیں بدگمانی نہیں پالنی چاہیے. جی شیخ شکریہ, جزاک اللہ خیر, جزاک اللہ شکریہ. خیر. ایک سوال تھا, ایک سوال چھوٹا سا معذرت چاہتے ہیں مبین بھائی, کیونکہ وقت ختم ہو چکا ہے, تو میں بہت چھوٹا سا ہے, بہت چھوٹا سا. جی ٹھیک ہے, کر لیجیے. شیخ اگر دو لوگ ہوں اور امام جیسے جماعت کھڑی کریں, تو دوسرا آدمی کہاں کھڑا ہوگا, تھوڑا پیچھے یا ایک دم برابر لیول میں؟ برابر میں, بالکل برابر میں, اوکے, دونوں جزاک برابر اللہ کھڑے خیر. ہوں گے. جی شکریہ, جزاک اللہ خیر. بہت بہت شکریہ اس ٹیم میں جڑنے کے لیے. اب ہمارے اس پروگرام کے آخری گیسٹ ہیں, میں ان کو ایڈ کرتا ہوں, ریحانہ خاتون. ان کو ایڈ کیا جا رہا, اپنا سوال کریں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ. وعلیکم ایک السلام میرا ورحمۃ سوال اللہ. تھا کہ میرا گھر ہے مطلب کہیں اور شہر سے دوسری جگہ, تو اگر میں 2-4 دن ہفتہ دن کے لیے وہاں جاتی ہوں, تو کیا میرا قصر نماز ہوگا یا پھر پوری نماز وہاں میں پڑھوں گی؟ کتنا دور ہوگا تقریباً؟ مطلب شہر سے دور ہے, 400 کلومیٹر دور. ہاں, 400 کلومیٹر دور ہے. اور وہ صرف ایسے 2-4 دنوں کے لیے جاتی ہیں, یا مطلب وہاں رہتی ہیں مستقل جا کے؟ نہیں, بس ہفتہ دن رہنا ہوا, کچھ دیکھ ریکھ کے لیے گئی, پھر واپس اپنے گھر واپس آ گئی. قصر کریں گے. اچھا ٹھیک ہے. اور اسی سے متعلق ایک سوال تھا کہ اگر میکے جاتی ہوں, اگر میکے شہر سے دور ہے 100 کلومیٹر دور, تو کیا وہاں کیا کرنا ہوگا, قصر یا پھر پوری نماز پڑھنی ہوگی؟ وہاں جا کے مقیم ہو جاتی ہیں, بس 2-4 دن کے زیارت کے لیے صرف جاتی ہیں. بس 3 دن کے لیے گئی. ہاں, قصر کریں گے, قصر کریں گے. اگر وہ دور ہے تو قصر کریں گے. اوکے, جزاک اللہ خیر. السلام جی, علیکم. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. بہت بہت شکریہ شیخ, اللہ خیر. ہماری اس ٹیم کا جو وقت تھا وہ ختم ہو گیا ہے, تو انشاءاللہ میں پھر اگلی اس ٹیم میں آپ سے ملاقات کروں گا. تب تک کے لیے آپ سے اجازت چاہتا ہوں. والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. اسی طرح سے میں اپنے تمام آڈینس کا, تمام ناظرین کا شکریہ ادا کرنا چاہوں گا, جو آج کی ہماری اس ٹیم میں جڑے رہے اور اپنے سوالات کو شیخ محترم کے سامنے رکھے.
और जवाब हासिल किया। उम्मीद करता हूँ इंशाअल्लाह आप बराबर इसी तरह से इस टीम में जुड़ने की कोशिश करेंगे और अपने सवालात शेख मोहतरम के सामने रखेंगे। मोहतरम नाज़रीन, बहुत ही माजरत चाहते हैं अपने उन भाइयों से जो इस टीम में जुड़े हुए थे लेकिन उनको वक्त नहीं मिला, क्योंकि वक्त बहुत ही महदूद होता है और हमारी इस टीम में जो लोग जुड़ते हैं कोशिश ही होती है कि अक्सर लोगों को वक्त मिल सके। तो आप लोग अपने सवालात को जहनों में महफूज रखें, अगली स्ट्रीम में लेकर के हाजिर हों। इंशाअल्लाह आपको जो है वहाँ पे मौका दिया जाएगा सवाल करने का। तो आज की हमारी स्ट्रीम यहीं पर ख़त्म होती है। इंशाअल्लाह फिर अगली स्ट्रीम में आप तमाम नाज़रीन से मुलाकात होगी। तब तक के लिए आप हमें इजाज़त दें। वस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। क्या आपको पता है iPlus TV के जो मुख्तलिफ प्रोग्राम्स आप तक पहुंचते हैं, दीनी प्रोग्राम्स, इस्लामिक प्रोग्राम्स, रिसर्च प्रोग्राम्स, इल्मी प्रोग्राम्स, ये सारे प्रोग्राम्स को आप तक पहुंचाने में कई अखराजात होते हैं। उलमा जो अपना वक्त देते हैं और बहुत सारे ऐसे कॉस्ट जो बिहाइंड द सीन डिपार्टमेंट्स होते हैं जो उलमा के इल्म को आप तक पहुंचाने में जरिया बनते हैं, जैसे टेक्निकल स्टाफ, एडिटर्स, एनिमेटर्स, सोशल मीडिया स्टाफ, सपोर्ट स्टाफ। टेक्नोलॉजी का भी कॉस्ट होता है, प्रेमाइसिस कॉस्ट, ट्रैवलिंग कॉस्ट, इक्विपमेंट। एक प्रोफेशनल स्टूडियो को मैनेज करने में, एक टीम को मैनेज करने में बहुत सारे कॉस्ट होते हैं। मैं आपको भी उभारता हूं कि आप भी इस काम में जरूर सपोर्ट करें, iPlus TV में अपना ताउन जरूर पेश करें। जज़ाकल्लाहु खैर। वस्सलाम अलैकुम।